This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट निदा अमीन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम इंसाफ। नाज़रीन, आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है कंज्यूमर क्राइम, यानी सारफीन जुर्म और उससे जुड़े अवामी मसाइल। इस पर मज़ीद लीगल अवेयरनेस फराहम करने के लिए हमेशा की तरह हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट और PhD रिसर्च स्कॉलर कादिर खान मंदुखेल साहब। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे आपके रोज़े अब तो ख़त्म होने वाले हैं, फिर भी ईद की तैयारी का मुझे बताएं क्या सिलसिला? बस ख़त्म हो गई है, हो गया है, लेकिन बात यह है कि जो टॉपिक आपने चूज़ किए ये हर घर का हर फर्द का टॉपिक है। बिल्कुल, ये इससे बजट का भी कनेक्शन हम डेफिनेटली इसमें आपने देखा होगा कि अक्सर रमज़ान में एकदम प्राइसेस बढ़ा देते हैं। ये एक अलमिया है हमारे बींग मुसलमान, हमें ये तो नहीं करना चाहिए। जैसे बाहर मालिक में अगर न्यू ईयर आता है या कोई क्रिसमस आता है तो उनकी प्राइसेस जो है ना वो डाउन हो जाती है, 50% हो जाती हैं। हमारे यहाँ जो कुछ लोग हैं, बल्कि सबकी बात नहीं करूँ, कुछ लोग हैं तो वो उनकी प्राइस यानी वो स्टोर करते रहते हैं और फिर रमज़ान के महीने में जो है ना वो मार्केट में लाते हैं, तो ये कंज्यूमर क्राइम में आते हैं, ये क्राइम में आ जाते हैं। अच्छा, अब इसके लिए जो बेसिकली जो आपका सवाल है कि इसका अब है क्या, इशू क्या है, मतलब अगर कंप्लेन करें तो क्या करें। आपने देखा होगा अक्सर कोई फ्रूट वाले के यहाँ या दुकान में वो प्राइस लिस्ट बनी हुई थी। मैं सबसे पहले तो ये चाहूँगी कि आप इम्पोर्टेंस ऑफ रेट लिस्ट, कितनी क्या इम्पोर्टेंस है इसकी, इस पर आप सबसे पहले आवाम को ब्रीफ कर दें। अब डेफिनेटली ये है कि जब एक रेट अप्रूव हो जाता है, जैसे दूध का या टमाटर का, प्याज का, जो बेसिक चीज़ें हैं जो हर घर या हर वक्त इस्तेमाल होते हैं, तो उनके प्राइस बकायदे जो है ना, जो कमिश्नर ऑफ द सिटी होता है या असिस्टेंट कमिश्नर होता है, तो उनकी दस्तखत से वो जारी होता है। और आपने अक्सर देखा होगा कि दूध फरोश वालों ने जो है ना कमिश्नर से, असिस्टेंट कमिश्नर से, डिप्टी कमिश्नर से मुज़ाकरात की है, फिर वो डिबेट होती है, रेट बढ़ाओ कम करो ये करो, तो ये झगड़ा होता है उसमें। ये तो बातें हो रही लीगल जी। अब इसके अंदर जो क्राइम हो रहा है, जो टॉपिक हमारा है, क्राइम ये हो रहा है कि अगर डिप्टी कमिश्नर, कमिश्नर या जो भी सिटी का इंचार्ज होता है, वो जब एक लिस्ट अप्रूव कर लेते हैं और वो लिस्ट से अलग वो प्राइस मांगते हैं जी। बहुत सारे शॉपिंग एरिया में या फ्रूट या सब्ज़ी जो भी आप नाम दें उसमें प्राइस लिस्ट मौजूद नहीं होती है। अच्छा, फिर प्राइस साहब मैंने देखा है उस अभी जो रिसेंटली रेट लिस्ट आई थी, आई थिंक 15 जून को आई थी, और उसमें मैंने देखा है कि उस पर ऊपर लिखा होता है कि ये बिल्कुल नुमाया जगह पे लगाई जाए, दुकानदार इसको बिल्कुल नुमाया जगह पे लगाएं, तो मैंने तो हार्डली देखा है कि रेट लिस्ट सामने कहीं नज़र आ रही हो किसी भी दुकान पर या कहीं पर भी। डेफिनेटली बिजनेस प्लस राजा साहब के साथ हमने एक प्रोग्राम किया था, जो बजट आ रहा था बकायदा हमने मार्केट में सर्वे किया है जी, मैंने और वो अगर वो शो किसी ने देखा हो तो उसमें पूरा हर चीज़ वाजे हो गई है। उसमें पॉलिटिकल पार्टी के लोग भी थे हैं, उसमें जो शॉपकीपर थे वो भी थे, जो होल सेलर थे वो भी थे उसमें। वहाँ अलमिया ये जो हमें नज़र आया राजा साहब की सरबाई रही, जो पूरी टीम ने वहाँ पे एक सर्वे किया और वो शो किया, तो उसमें ये चीज़ नज़र आ गई है कि मिसाल के तौर पे एक चाय की पत्ती हमने पूछा कि ये कितनी प्राइस है, उसने बोला 48 रुपीज़। अब 48 रुपीज़ अगर रमज़ान के महीने में अगर 5 रुपये पीछे से बढ़ जाता है तो ये फिर 48 यानी 48 रुपये की बजाय जो है ना वो 53 रुपीज़ कर लेते हैं। तो मैंने उस शॉपकीपर से सवाल किया कि जनाब आप ये बताओ कि 48 रुपये का आप ये चाय का पैकेट भेज रहे हो, तो अगर 5 रुपये पीछे से बढ़ जाते हैं तो आप एग्जैक्ट 5 रुपये उसको बरख के 53 में क्यों बेच रहे हो? बिल्कुल सही बात है। फिर आप सवाल किया कि जी पीछे से 5 रुपये महंगा हो गया, आपने ज़रा बराबर में रमज़ान का ख्याल किए हुए हालात का ख्याल किया हुआ आपका ख्याल किया हो, तो मैंने से ये बोला कि आपने अगर पीछे से 5 रुपये बढ़ गए, आपने एग्जैक्ट वही अपना प्रॉफिट में 1 रुपये, 1 पैसा कम नहीं करना है और 5 रुपये ऊपर लगा के 53 बेचने हैं, तो आप 2 रुपये लो, 48 के बजाय 50 में बेचो, एग्जैक्ट आप वही प्राइस पे क्यों नहीं। तो उसने माना दुकानदार ने, वो शो रिकॉर्डेड शो है, सब चीज़ मौजूद है रिकॉर्ड में, गूगल में भी आप सर्च कर सकते हो। तो सवाल ये है कि जो छोटे शॉपकीपर है, जो होलसेल, जो रिटेल, जो ग्रॉसरी स्टोर्स हैं, उन पे तो लोगों को इतना एतमाद है, वो लोग भी कीमतें बढ़ा के चीज़ें फरोख कर रहे हैं। ठीक है, ग्रॉसरी स्टोर का एक अलमिया ये है
کہ اس میں زیادہ تر غریب تو لوگ ہو جاتے نہیں ہیں, بالکل اس میں مڈل کلاس کے یا اپر کلاس کے جاتے ہیں, انہیں پتا کیا کرنا ہے, اس کے پاس اور ٹرالی ہوتا ہے, یہ ڈال کر لیتے ہیں اور جا کے کمپیوٹر کے سامنے کھڑے, کتنے پیسے ہوگی, 10,000-20,000 وہ پیمنٹ دے دے چلے جاتے ہیں. عام جو ہم غریبوں کی بات کر رہے ہیں وہاں تو وہ بےچارے 48 روپے پہ بیس کرتے ہیں, بھائی 48 ہے تو ایک کم 50 کیوں ہے, روپے کیوں بڑھا, ٹھیک ہے. اور باقاعدہ اچھا پھر اس میں کوالٹی ہوتا ہے, جو بات ہم نے کی ہے شروع میں کہ جو کمشنر یا اسسٹنٹ کمشنر ریٹ لسٹ جو اپروو کرتے ہیں اس میں کیٹیگری ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ٹماٹر کا ایک کیٹیگری ہے فار ایگزامپل 20 روپے کلو, اور تو اس طرح جو ہے نا ایک کیٹیگری 20 ہے تو دوسرا 15 ہوگا, تیسرا 10 روپے ہوگا. تو یہ کیا کرتے ہیں وہ جو سی کیٹیگری ہے وہ ایم کے ریٹ میں بیچتے ہیں. بالکل وہاں پھر جو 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 کنزیومر ہے جس کو آپ کسٹمر کو کنزیومر کو کنزیومر اور کسٹمر میں آپ مجھے ڈیفرنس بتا دیں. یہ اس کا بھی ڈیفرنٹ, کنزیومر جو مثال کے الیکٹرک کو اپڈا کے جو بجلی استعمال کرنے ان کو کنزیومر کہتے ہیں, کسٹمر عام دکاندار کے ساتھ جو کوئی بھی ایک دن آتا ہے, سال میں ایک مرتبہ آتا ہے تو اس کو کسٹمر کہتے ہیں. تو وہ جو کسٹمر بیچارے ہوتا ہے تو وہ اس چیز میں پزل میں پھنس جاتا ہے, اور پھر وہ اس کو یعنی ڈیبیٹ کا بھی وقت نہیں ہوتا ہے. آج بھی اگر آپ مارکیٹ میں شام کے وقت چلے جائیں تو وہ اتنا اچھا, پھر دکاندار بھی ایک ان اسٹائل بھی ایسا بنا ہوا ہے, اس کو جلدی جلدی دو, اس کی جلدی دو, آپ تھوڑا بہت بھی اس کے ساتھ بحث کرنے لگا لگے ہو تو وہ بحث کرنے کو تیار نہیں ہے, اس کے پاس اور لوگ زیادہ ہوتے ہیں, بھائی اتنا ٹائم نہیں ہے, آپ آگے آ جاؤ, یہ کر دو وہ کرو. اچھا پھر ہم نے ایک چیز اور دیکھا ہے یورپ امریکہ میں, ہم نے چیز دیکھا ہے کہ جو کسٹمر جاتے ہیں جو شاپ میں کھڑے ہوتے ہیں, آپ یقین کریں گے اتنا ریسپیکٹ اس کو دیتے ہیں, بالکل, اور سارے کام تو دور کی بات ہے کہ وہ بالکل شارٹیسٹ ٹائم میں اس کو فارغ کرتے ہیں تاکہ وہ زیادہ بور نہ ہو جائے اور وہ بار بار آئے. ہمارے یہاں آپ دکاندار کے پاس چلے جائے, او جناب اس نے وہ پیکیج ٹیلی فون کر لیا, وہ بیس کا فون کر رہے ہیں, لائن سے لوگ کھڑے, پرواہ ہی نہیں ان کو. کئی مرتبہ تو میں نے خود دیکھا, ایون کہ میڈیکل اسٹوروں میں دیکھا ہے کہ میڈیسن بندہ پیشنٹ کے لیے جلدی میں ہوتا ہے, وہ ٹیلی فون پہ لگے ہوئے بات کرے, یا وہ اپنا اکاؤنٹنگ کو حساب کدا کرے, بھائی یہ حساب کتاب بعد میں کرنا, ٹیلی فون بعد میں کرنا, پیکیج ویسے موبائل کمپنی نے ایک عذاب دیا ہوا ہے رات کے وقت لوگوں کو بگاڑنے کے لیے, تو وہ آپ رات میں کرو, یہ دن میں جو آپ کا کام ہے, جو آپ کی ذمہ داری ہے وہ کرو. تو یہ ایک المیہ ہے, اور اس کے لیے وجہ کیا ہے, مین جو میں جو آخر میں آنا چاہ رہا تھا وہ میں خود ذرا جلدی میں ہوں تو میں جلدی آ جاتا ہوں اس میں, وجہ کیا, پنشمنٹ نہیں ہے, سزائیں نہیں ہیں. ہم نے کافی سارے اس طریقے کے شوز بھی دیکھے ہیں جس میں ہوتی ہیں سزائیں, لیکن کتنی آپ کو لگتا ہے کہ ان کی پکڑ ہوتی ہے, تو کیا ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے شو کے لیے پکڑ ہوتے ہیں؟ یہ ہم نے راجا سہیل صاحب کے ساتھ شو میں ہم نے یہی بات اس وقت بھی پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ شو کے لیے جب اسسٹنٹ کمشنر جاتے ہیں یا کمشنر جاتے ہیں وزٹ پہ, دو چار ٹی وی جو من پسند ٹی وی چینل والے اس کو اپنے ساتھ لے جاتے ہیں, او جی کمشنر صاحب نے چھاپا مارا, او جی کمشنر جو مینیجرز ہیں ان کو پکڑا جا رہا ہے, اونر کی تو پکڑ میں نے نہیں دیکھی, بہت کم ایسا ہوا ہے, لیکن ملازموں کو جو مینیجرز ہیں سٹورز پہ ان کی پکڑ پھر بھی ہو رہی ہے, اونرز بچ جاتے ہیں. آپ مجھے ایک بات بتاؤ کہ یہ جو پکڑ ہوتی ہے یہ کیمرے کے سامنے کیمرے کے علاوہ بھی تو ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے؟ بالکل. آپ من پسند ٹی وی چینل کو اپنے ساتھ لے جائے اور او جی کمشنر صاحب آ رہا ہے, او جی ڈپٹی کمشنر صاحب آ رہا ہے, او جی انہوں نے چھاپا مار دیے, او جی یہ کر دیا, او بھائی میری بات سنو, چھاپا مار دیے آپ نے, یہ ضائع کر دیے. ابھی پنجاب میں فوڈ اتھارٹی نے جو مٹھائیوں وغیرہ پہ کی, اچھی اچھی اچھا اقدام ہے, میں اس کو اپریشیٹ کرتا ہوں, لیکن یہ سارا سال ہونا چاہیے, اور یہ ایک اس پہ نہیں ہوتا. اب عید کی مٹھائیاں ضرور, میں آپ کو بتاؤں 2-3 سال پہلے زوب بلوچستان میں اس طرح مٹھائیاں زہر لا, اس میں کافی لوگ بیچارے بیمار ہو گئے, کافی لوگ اس میں مر گئے اس میں, لیکن پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. پھر کہتے ہیں اللہ کی مرضی ہے, یعنی غفلت کوتاہی جرم ہم خود کرتے ہیں اور آخر میں ہم اللہ کے اوپر چھوڑ دیتے ہیں, اللہ کی مرضی تھی, مر گیا اب کیا کرے, میرے تو یہ نیت نہیں تھا, کیڑے مکوڑے لال بیگ ساری چیزیں اس کے اندر ہوتی ہیں, اور پھر اللہ کی مرضی پہ ڈال دیتے ہیں اس میں. تو سوال یہ اللہ, اور پھر ہمارے دین کیا کہتے ہیں, صفائی نصف ایمان ہے. بالکل, وہاں آپ کو اللہ کی ہدایت کیوں یاد نہیں آتی ہے کہ نصف ایمان قرار دیا گیا ہے صفائی کو, اور آپ کے یہاں لال بیگ اور کیڑے مکوڑے ساری چیزیں کھانے پینے کی چیزوں سے نکل آتی ہے اور باقی چیزوں کو چھوڑیے. تو یہ سارے کوالٹی کی ہم بات کریں, اگر ہم اچھا پھر کوانٹیٹی, ایک پیکٹ ہے مثال کے طور پر, مثال ہے کہ جی یہ کتنا ہے کہ 1 کلو, اب وہاں کس نے وہاں ناپنا ہے؟ مدھوبن صاحب آج کل جو بینرز لگے ہوئے ہیں رمضان ڈسکاؤنٹ, عید ڈسکاؤنٹ, اور اس کے نام پہ بھی لوگوں کو لوٹا جا رہا ہے, یہ بھی آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی سب فیک ہے یا یہ کیا سلسلہ چل رہا ہے؟ میں سب کو تو نہیں کہہ رہا ہوں, ہمیشہ میں جب بھی کوئی تنقید کرتا ہوں میں سب کی بات نہیں کرتا, اچھے برے ہر جگہ موجود ہیں,
چاہے آپ کسی بھی ادارے میں لے لو، چاہے کسی بھی آپ شعبے میں لے لو، اچھے برے ہر جگہ موجود ہیں، لیکن جو غلط لوگ موجود ہیں، جو کرائم کرتے ہیں اس طرح، جو اور یہ انسانوں کی زندگی سے کھیلتے ہیں. آپ یہ سمجھ لو کہ فوڈ میں، رمضان میں، اس طرح چیزوں میں آپ اور ہم ملاوٹ کریں گے، یہ نہ جانے بہت سارے ٹی وی چینل نے کیے کہ وہ جو حلیم کے اندر روئی ڈالتے ہیں، وہ جی مثالی کے اندر جو ہے نا وہ اینٹے جو ہے نا وہ لال اینٹے اس کو مر کیا کہتے ہیں گرائنڈنگ کر کے وہ ڈالتے ہیں. تو آپ یہ سمجھ لو کہ جب آپ کے پیٹ میں اینٹے جا رہے ہو، یعنی وہ جو مثالہ ہے وہ جا رہا ہو، تو پھر کیا وہ ہاضمے کا کیا حال ہوگا؟ اور پھر یہ ہماری گلے کی بیماری ہے، ہماری پیٹ کی بیماری ہے، ہماری جو میدے کی بیماری ہے، یہ کیا چیز ہے؟ یہی ملاوٹوں سے تو ہوتے ہیں. اور پھر اوپر سے ہمارے جو فاسٹ فوڈ ہے، جو بالکل ہم انگریز بنے ہوئے ہیں، فاسٹ فوڈ فاسٹ فوڈ، وہ دیسی روٹی جو ہے نا وہ کم سے کم نظر آتی تھی، یہ آٹا گون گیا ہے، یہ روٹی پک گیا ہے، یہ کھا لیا ہے، آپ کو تو پتہ بھی نہیں چلے، اندر سے کچن سے ان کا بند ہے، آپ کو الاؤ بھی نہیں ہے، وہ اندر سے لاگ لاد ہے، لو جی یہ برگر، لو جی یہ فلاں، اس کے اندر کیا چیز ہے کیا چیز نہیں ہے. پھر یہی ہوتا ہے کہ جو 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 آپ نے دیکھے ہیں اکثر یورپ میں بہت سارے لوگ بڑے صحت مند ہوتے ہیں، موٹے موٹے ہوتے ہیں، آپ کو پاکستان میں کم ملیں گے، اس وجہ سے کہ فاسٹ فوڈ کا اتنا رواج پاکستان نہیں ہے جس طرح وہاں تو ہے ہی نہیں ہے نا، باقی فوڈ فاسٹ فوڈ ہی ہے نا سارا. تو اب اگر ان چیزوں میں ملاوٹ بھی آ گئی ہے، اچھا پھر کوکنگ آئل کی بات کریں، میں کس چیز کی کھلنا بھی تو مل رہا ہوتا ہے، یہ ایڈیبل آئل، کس چیز کا میں آئل کی بات کروں، میں آٹے کی بات کروں، میں مسالے کی بات کروں، میں چاول کی بات کروں، میں چینی کی بات کروں، کس چیز کی بات کروں، ہر چیز میں ملاوٹ تو ہے. اب یہ ملاوٹ دکھاوے کے لیے چھاپا پڑ جاتا ہے، رمضان کے مہینوں میں 10-20,000 روپے جرمانہ کر لیتے ہیں. ارے بھائی لاکھوں نہیں، فیک تو دکھاوا ہے، میں فیک لفظ تو اچھا نہیں لگے گا، لیکن دکھاوا ہے. دکھاوا سے مراد یہ کہ آپ سارا سال اس جرم میں اس کے ساتھ برابر کے شریک ہو، چاہے اسسٹنٹ کمشنر ہو، کمشنر ہو، ڈپٹی کمشنر ہو، جو مین ان کی ذمہ داری ہوتی ہے، یا فوڈ اتھارٹی ہے ان کی ذمہ داری، سارا سال تو وہ آنکھ بند رکھتے ہیں، اور ایک دن چھاپا مار کے شاید اس کو پورا پراپر اس کو پیسے بھی نہیں مل رہا ہو. میں اگر الزام کیا تک میں بات کروں، اس کو شاید وہ پراپر اس کو حصہ نہیں مل رہا ہو، اس کی کمیشن، اس کی جو بتا ہے وہ نہیں مل رہا ہو، تو پھر وہ چھاپا مار لیتے ہیں. لیکن چھاپا مارے ضرور، میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ چھاپا نہیں مارنا چاہیے، بتا نہیں ملے تو چھاپا میں سب پہ مارنا چاہیے، ہر جگہ مارنا چاہیے، پورا سال میں وہ مارنا چاہیے. رمضان کا مہینہ کیوں، پیٹ تو پیٹ ہے، پورا سال ہے. ریلیٹڈ میں ایک اور سوال آپ سے کرنا چاہوں گی، اس کی ری اسیسمنٹ کتنے کتنے ٹائم کے بعد ہوتی ہے؟ منتھلی ہوتی ہے، کوارٹرلی ہوتی ہے؟ بہت سارے دکاندار ایسے بھی تو کرتے ہیں کہ پرانی ریٹ لسٹ دکھا دی اور پرانی ریٹ لسٹ لگائی ہوئی، اور بہت سارے لوگوں کو آئیڈیا نہیں ہوتا کہ نئی ریٹ لسٹ آ چکی ہے اور اس کے حساب سے جو ہے وہ پرائسز چل رہی ہیں. اس طریقے کے بھی کرائمز دیکھ رہے ہیں. یہ تو مہینے کے لیے، تین مہینے کے لیے ریٹ یہ فکس کر لیتے ہیں، لیکن اکثر اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ پرنٹڈ کے بجائے، حالانکہ وہ پرنٹڈ بھی وہ روپے 2 روپے والی کاغذ پہ جو ہے وہ پرنٹ ہوتا ہے، پر حالانکہ لکھا ہوا ہے کہ فوٹو اسٹیٹ کرانا جرم ہے، ہاں اس کے باوجود تو یہ بھی کرائم، ایک اور کرائم ہو گیا. وہ فوٹو اسٹیٹ تو پھر بھی غنیمت ہے، وہ تو ایک خالی گتے پہ انہیں لکھا ہوا ریٹ، اب بہت ساری جگہ میں آپ کو دکھا دوں کہ وہ گتے پہ لکھا ہوا ہے، بلکہ ایون کہ میں دوبارہ کوٹ کروں گا راجیش سہیل صاحب کا شو، اس میں ہم نے دکھا ہے وہ تو گتے کے اوپر پلین سا گتا ہے، اس کے اوپر پین سے لکھا ہوا ہے، نہ وہ کمشنر ہے، نہ ڈپٹی کمشنر ہے، نہ کوئی اسٹمپ ہے. کیوں نہیں کی جا رہی ہے ان لوگوں کی؟ اور پھر آپ نے بہت ساری جگہ پہ دیکھے وہ دالوں کی جو بوریاں ہیں چانی، اس کے اندر جو ہے نا وہ کارڈ جو ہے نا وہ، ہاں انہوں نے قیمت لکھ کے کارڈ لگایا ہوا ہوتا ہے، بالکل ٹھیک بات ہے. یہ ساری چیز ہے بھائی، یہ کون سا ریٹ ہے، کس کا ریٹ ہے، کس کا اپروڈ ہے، آپ نے خود پین سے لکھا ہوا ہے، پین سے. لیکن یہ بھی چیز وہ ہے کہ پھر اس میں کوانٹٹی کی بات کروں، اس کے اندر میں دعوے سے کہتا ہوں اگر کلو ہے تو وہ کلو نہیں ہوگا، اگر لیٹر ہے تو لیٹر پورے نہیں ہوتے، کس نے گننا ہے، کس نے. اچھا پھر اس کے یہ ہوتا نا کہ اب یہ کپ ہے، آپ اس کپ کے اندر مثال کے طور پہ 1 لیٹر پانی آتا ہے، گھی آتا ہے، جو بھی چیز آتا ہے، آپ نے اس کو تول لیا، تو اس کی جو اپنا جو ویٹ ہے وہ کہاں جائے گا؟ بالکل. اور کاغذ کے بھی تو ویٹ ہوتا ہے جی، وہ جو پلاسٹک ہے اس کا بھی تو ویٹ ہوتا ہے جی. تو اب یہ سمجھ لو، کہتے ہیں نا وہ قطرہ قطرہ سمندر بنتا ہے، تو یہ قطرہ قطرہ ہول سیلر کے لیے سمندر ہوتا ہے، لیکن عام لوگ اس کو خیال نہیں کرتے، بلکہ اگر وہ بیچارے خیال کر بھی لے تو کر کیا سکتا ہے، لینا اس نے 1 کلو چاول، پٹے بازی کریں کیا کریں، ایسا کوئی پھر ہمارے یہاں کو اس طرح کوئی پراپر ادارہ تو ہے ہی نہیں ہے، نام کے ہے کنزیومر رائٹس اور کمشنر اور فلانا، میں مجھے بتا دے کوئی کسی بندے نے کلیم کیا اس کے اوپر کاروائی ہو اور جرمانہ ہو سب چیز ہو، کچھ نہیں. دیکھیے صاحب، اب تو ہم ان چیزوں سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزیں سن رہے ہیں، کنزیومر کورٹ ہے، اور پھر آپ آن لائن بھی کمپلینس کر سکتے ہیں، اس کے بارے میں میں تو جو بات کروں گا سب سے زیادہ، جو میں بڑے شوروں سے زیادہ، میں سب سے پہلے زوپ کا بات کروں گا، زوپ کوئٹہ سے آگے
एक एयरपोर्ट एरिया है, वहाँ रोटी ऐसा है कि बिल्कुल लो, अल्लाह माफ़ करे, खाने का तो दूरी छोड़िए, वो देखने के काबिल नहीं होता है। यानी वो लग नहीं रही कि आटे से बने, पता नहीं कोई ऐसे मिट्टी से, पता नहीं बुरादा से, पता नहीं किस चीज़ से, लेकिन बहुत सारे लोग खामोश बैठे हैं। कुछ हमारे पॉलिटिशियन हैं, वो कुछ बात कर लेते हैं तो लोग थाने देते हैं, वो जी फलाने के चाचा है, फलाने के मामा। इवन कि मैंने, अगर मुझे सुन रहे जोब की जो जर्नलिस्ट एसोसिएशन वाले मुझे, उन्होंने दावत दी थी बेस मुबासा की पॉलिटिकल उस पर, तो फिर मैंने यही सवाल उठाया। मैंने कहा आप मुझे बताओ कि आपके यहाँ जो रोटी है तंदूर पे जो रोटी बन रही है, एक तो वेट में इतना कम होता है, ऊपर से वो तो खाने तो छोड़ो देखने के काबिल नहीं होती है, पता नहीं किस चीज़ से बनी होती है, अल्लाह माफ़ करे, आटे से तो नहीं बनी होती है, तो आप क्यों कह रहे हैं जी हमारी मजबूरी है। फिर आ जाता है जी वो फलाने का चाचा है, फलाने का मामा है, फलाने का भांजा है। मैंने कहा फिर आप ये रिश्तेदारी निभाते रहो, फिर आप जर्नलिज्म की बात ना करो। तो बात ये होता ना, अच्छा अंगूर की बात अगर मैं करूँ, तो एक मरतबा मैं ख़ुद अंगूर ले रहा था, तो वो यूं उसने हाथ डाला और दुकानदार ने, और उसके अंदर वो पूरा गंदगी डाला। वो मैंने कहा क्या करे हो, क्या करे हो, कह रहे हैं भाई यही है। मैंने कहा भाई मुझे साफ दे दो। बोले फिर ये बाकी मैं कैसे बेचूं। मैंने कहा भाई रहने दे, मैंने लेना ही नहीं है। अब उसको क्या परवाह, मेरे जैसे बहुत सारे कस्टमर हैं उनके पास, तो कितने लोग मेरे जैसे छोड़ेंगे बोले। उसके बाद मैं गोश्त वाले की दुकान पर चला जाऊँ, तो गोश्त की दुकान में बात करूँ तो उसके साथ वो आडी भी दे रहे हैं दूसरे। तो मैंने भाई ये क्यों, भले फिर हम किधर बेचें उसको, वो भाई तुमने जिधर भी बेचना है, तुमने जो प्राइस लिस्ट है मैं उस हिसाब से गोश्त ले रहा हूँ, तो मुझे तो सब, मुझे तो अड्डियाँ छिछड़े ये सारी चीज़ें तो नहीं मिले। मैंने लेना है ले लो, तो नहीं तो ले लो, ये मैं काम है। यानी जो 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 दुम्बे या बकरे का जो साबित गोश्त है और उसके साथ जो छिछड़े सिरी पाई ये सारी चीज़ है, वो यूं करते हैं दो किलो की सीधे थोड़ा टुकड़ा वो डाल दे। गोश्त भी दो तरह के होते हैं मेरे ख्याल से, एक तो वो पानी प्रेशर वाला गोश्त, हाँ, अच्छा, वो सस्ता है। वो एक अलग है, वो आपने अच्छा पॉइंट आउट किया। उसके अंदर जो है ना वो इंजेक्शन लगाते हैं, इंजेक्शन लगाते हैं और वो गोश्त वो सस्ता दे रहे हैं। अच्छा फिर जो दूध की बात है, मैं खुद अभी पिछले दिनों में एक उस पर था, ये सी साइड पे लगा था, वो फ्लावर शो लगा हुआ था क्लिप्टन में, तो मैं वहाँ पे गया था, तो एक जो दूध की कोई कंपनी थी, मुझे नाम याद नहीं है, तो वो दूध जो बेच रहे थे कह रहे हैं कि वो बगैर इंजेक्शन वाले। मैंने कहा लो जी अब आपको, आप खुद भी तस्लीम करें कि ये दूध इंजेक्शन वाला होता है, यानी जो हमारा दूध है वो बगैर इंजेक्शन वाला है, जो आपको बाज़ार से मिलेगा वो इंजेक्शन वाला है। तो भाई वो भैंसों को, अब इनको मैं बेचारे ही कहूँ, भैंसों को जानवर हैं, बेज़बान हैं, उनको आप इंजेक्शन लगा के ज़ालिमों दहशतगर्दी के ज़मरे में आते हैं। वैसे आजकल तो बहुत सारी चीज़ें दहशतगर्दी से निकाल लेते हैं हमारे केसेस में, लेकिन मैं कहता हूँ दहशतगर्दी के ज़मरे में आते एक जानवर को आप इंजेक्शन लगा लगा के और उससे वो दूध आप निकलवाते हो, खुदा का खौफ का हो, और फिर आप उस जानवर का क्या हल करोगे, फिर उसके अंदर जो आप इंजेक्शन में जो दूध आएगा उसमें तो डायरेक्ट केमिकल है, उसमें तो डायरेक्ट जहर है, और वो जहर आप मासूम आम लोग तो छोड़िए जो चाय पीते हैं, चाय में दूध इस्तेमाल करते हैं, जो मासूम बच्चों को आप दूध देते हैं, तो वही केमिकल ज़्यादा उसको उसको बताएं मुझे, कोई कमिश्नर बताया, कोई डिप्टी कमिश्नर पूरा पाकिस्तान में, चैलेंज करता हूँ, बताएं मुझे दूध वाला जो आए दिन पूरा कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर, मैं पूरे पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ, जहाँ जहाँ ये दूध है बताएं मुझे कहाँ पे उन्होंने चापे मारे। ये सब मिले हुए थे, इनके सब बता जाता है, इनके सब सब पैसे जाते हैं, और अगर कोई चैलेंज कर रहे हैं मुझे तो मैं मुझे चैलेंज कर ले, मैं साबित कर लूँगा। मुझे कोई कोर्ट में खड़ा करना चाहे तो मैं खड़ा होने के लिए तैयार हूँ कि ये इसी तरह जुर्म है, ये जो गवर्नमेंट ऑफिशियल है इसी तरह जुर्म में मलोस है जैसे वो दुकानदार है, क्योंकि ये गवर्नमेंट से तनख्वाह भी लेते हैं। अब गवर्नमेंट को क्या पता, मिसाल के तौर पर मैं पंजाब गवर्नमेंट की बात करूँ या सिंध या बलूचिस्तान पख्तूनख्वा की बात करूँ, गवर्नमेंट के जो पॉलिटिकल लोग हैं उनमें उसमें इसका कसूर तो नहीं है, जो आप एक तनख्वाह भी ले रहे हैं और तनख्वाह के बावजूद उस जुर्म में उसके साथ शरीक है, आप जुर्म में इतनी मिठाइयाँ हमने ख़त्म कर लिए, हमने सलब कर दिए, हमने वो कर दिया, ओ भाई इतना मिठाइयाँ आपने एक मरतबा जो 10 मन मिठाई आपने पकड़ ली है और पूरे साल में जो लाखों मन जो बेच चुका है उसको कौन जिम्मेदार है, वो जो लोगों के पेट में जहर आपकी तौसल से गए उसका जिम्मेदार कौन है। जब एक आदमी एक जुर्म कर रहा है और उसने एक जुर्म में पकड़ा गया तो इसका मतलब ये है कि वो जुर्म करता आ रहा था, आज आपने पकड़ लिया, ठीक है मैं अप्रिशिएट भी कर रहा हूँ कि अभी आपने पकड़ लिया, लेकिन खुदा का वास्ता आप दूसरी जगह भी देख लें और इन्हीं को देख लें। आप इसमें एक चीज़ कर ले, जैसा आपके पास बिजली का बिल आ जाता है और आप बिजली की चोरी में पकड़े जाते हैं तो एक महीने के बिल से फिर वो कैलकुलेशन करते हैं पिछले 6 महीने का आपको हिसाब लगा के देते हैं। शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक, ब्रेक से वापस आकर इस पर मजीद बात करते हैं, आप हमारे साथ रहिएगा।
ویلکم بیک فرام دا بریک. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام انصاف. میرے ساتھ آج ہمیشہ کی طرح اسٹوڈیو میں موجود ہیں ایڈوکیٹ سپریم کورٹ قادر خان مندوخیل صاحب, اور ہم بات کر رہے تھے صارفین جرم پہ اور ان سے جڑے عوامی مسائل پہ. مندوخیل صاحب, مجھے بتائیں کنزیومر کورٹ میں کیس دائر کرنے کا طریقہ کار عوام کو بلکہ بتائیں آپ. دیکھیں, اس کا تو بیسٹ طریقہ یہ ہے, کنزیومر کورٹ میں تو آپ جا رہے ہوئے ایک الگ پروسیجر ہے, ٹھیک ہے, اور اس سے بھی ایزی پروسیجر یہ ہے کہ آپ کی جو متعلقہ اسسٹنٹ کمشنر ہر سٹی میں, چھوٹے سے چھوٹے شہر میں بھی اسسٹنٹ کمشنر ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہاں پہ آپ اپلیکیشن دے دیں, مین انچارج وہی ہے, اس کے بعد وہ کیس ریفر کرتے ہیں کنزیومر کورٹ میں, ٹھیک ہے. اسسٹنٹ کمشنر ہو, پھر تھوڑا سا بڑا شہر ہو تو ڈپٹی کمشنر ہوتا ہے, اور اس سے آگے جیسے کراچی, لاہور, اسلام آباد, تو وہ پھر کمشنر وہ کرتے ہیں, لیکن ڈیل پھر بھی ان کے وہ کر لیتے ہیں. اس میں وہ آپ سمپل سے ایک اپلیکیشن دے دے, اس اپلیکیشن پہ, لیکن میں دوبارہ مایوسی کے ساتھ, نہیں پولیس اسٹیشن میں نہیں, پولیس اسٹیشن میں نہیں ہوتی. اچھا, پولیس اسٹیشن گو کہ پولیس اسٹیشن بھی آپ یوں سمجھ لو کہ کرائم میں آپ کر سکتے, لیکن ڈیل نہیں کرتے. میں یہ نہیں کہتا ہوں لا نہیں ہے, لا بالکل ہے. پولیس اسٹیشن ایک ایسی جگہ ہے جہاں آپ کوئی بھی الیگلٹی, کوئی بھی جرم, کوئی بھی کمپلین آپ وہاں رجسٹرڈ کرا سکتے ہو, لیکن وہ لیتے نہیں ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. اس وجہ سے میں اسسٹنٹ کمشنر کی بات کر رہا ہوں یا تحصیلدار کی بات کروں, بلکہ تحصیلدار سے بھی اسسٹنٹ کمشنر ہی ہوتا ہے اس میں. تو اب وہ اس کا سلسلہ یہ ہے, لیکن اب مین اس کا جو ٹی وی شو ہے, جو اویئرنیس کا پروگرام ہم کرتے ہیں, اس میں یہ سب کچھ بتاتے ہیں. میں آپ کہیں گے بار بار میں پھر راجہ سہیل کی شو کی بات کروں, کیونکہ ہم نے جو اس کے اوپر شو کیا ہے اس میں ہم نے پورا فیکٹ, دو دن کا شو تھا اور دو دن کا گھنٹے گھنٹے کا شو تھا, اور دو دن میں ہم نے پورا مارکیٹ کا, فرنیچر مارکیٹ سے لے کے ہول سیل, مثال جات, پیاز, سبزی, سب پورا یو عوام کے سامنے حقیقت رکھ دیا, لوگوں کی ویوز بھی رکھ دی ہے, ناجائز پروفٹ کس طرح لیتی ہے وہ بھی ہم نے رکھ دی ہے, ملاوٹ بھی رکھ دی ہے ہم نے, ویٹ بھی ساتھ رکھ دی ہے. اب اس کے ساتھ لیکن میں کہتا ہوں کافی نہیں ہے, اب بزنس پلس کے لیے بھی کافی نہیں ہے. میں نہیں کہوں گا کہ جیسے میں تنقید اگر میں ان پہ کروں تو میں اپنے چینل پہ بھی یہ تنقید کروں گا کہ ایک دن کافی نہیں ہے پورے سال میں, یہ پروگرام یہ مستقل ہونا چاہیے, یہ ریگولر پروگرام, گو کہ بزنس پلس کے ایک لیول سے سمجھ لو بزنس کو بھی ڈیل کر رہے ہیں, پولیٹیکل افیئرس بھی کر رہے ہیں, تو زیادہ ذمہ داری بھی ہماری بن جاتی ہے, بزنس پلس کی بن جاتی ہے کہ اس کے اوپر پروگرام زیادہ سے زیادہ کریں, اور زیادہ سے زیادہ پروگرام کرنے سے یہ ہوگا, ایک تو اویئرنیس آتی ہے لوگوں میں, اور پلس یہ ہے کہ جو ہمارے ادارے ہیں جن کے میں نام لے رہا ہوں, کمشنر, ڈپٹی کمشنر, اسسٹنٹ کمشنر یا کنزیومر کورٹس جو ہے نا, ان کو بھی تھوڑی سی میں کہتا ہوں, میں اچھے الفاظ استعمال کروں, تھوڑا جگانے میں ہم مدد کرتے ہیں, جگانے میں. یوں تو سوتے رہتے ہیں وہ, ان کو پتہ ہی نہیں ہے, وہ تو ان کو پرواہ بھی نہیں ہے, اور کوئی نہ جگائے تو سارا سال بھی نہیں اٹھیں گے, بجٹ والے دن بھی نہیں اٹھیں گے, یہ رمضان بھی نہیں اٹھیں گے, وہ تو ان کا جو کھاتا ان کا چل رہا ہے تو وہ کھاتے کے حساب سے ان کو تو سونے کا. لیکن اس کے ساتھ پھر اوپر بھی ادارے ہیں, اس کے ادارے ہمارے یہاں جو جوڈیشری ہے اس میں سو موٹو جو ایکشن لیتے ہیں وہ بھی ہے, لیکن اس میں بھی میں کہتا ہوں میڈیا کا بڑا کردار ہے کہ میڈیا اس کو ہائی لائٹ کرتی ہے تو آگے جا کے سو موٹو بھی ہوتا ہے, آگے جا کے ایکشن بھی ہوتا ہے, آگے جا کے جرمانہ بھی ہوتا ہے. مندوخیل صاحب, کاش یہ خود بخود کیوں نہ ہو, کیوں جوڈیشری کو ایکشن لینا پڑے, جو کہ اس کی ذمہ داری نہیں ہے, لیکن اگر کوئی اس طرح چیز اور ہو تو جوڈیشری جو ہے نا وہ الرٹ ہو جاتی ہے, یہ چیزیں ہوں گی تو پابندی لگائی جا سکتی. اچھا, میڈیا کا کام نہیں ہے لیکن میڈیا اس کو ہائی لائٹ کر لیتی ہے تو کر لیتی ہے, لیکن ٹھیک ہے, ایک لحاظ سے میں کہتا ہوں میڈیا کا بھی کام یہ ہے کہ میڈیا ہے, جب نام میڈیا ہے تو ہر چیز ہائی لائٹ کریں گے, اور پھر میڈیا چونکہ کنجوس ہیں اچھے کاموں میں, وہ زیادہ جو برے کام ہوتے ہیں اس کو زیادہ ہائی لائٹ کرنے میں جو عوام لگے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اب یہ بھی تو ایک چیز ہے نا کہ جو اچھے کام ہیں اس کو بھی آپ ہائی لائٹ کریں. یقیناً بعض چینل ہائی لائٹ بھی کرتے ہیں, بزنس پلس بھی ہائی لائٹ بھی کرتی ہے, اپریشیٹ بھی کرتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ سلسلہ سارا سال ہونا چاہیے, سارا سال لوگوں کی خدمت ہونا چاہیے, جو ہمارے اسپتال بھرے ہیں, جو ہمارے ڈاکٹروں کو, بہت سارے میں پھر ڈاکٹروں کی بات آئے گی, یا تو کنزیومر بیچارے جو ہے نا یہ ہول سیلر ہی دکاندار سے, جعل سازی سے, کرپشن سے اور ملاوٹ سے یہ بیمار پڑ جاتے ہیں, اور پھر بیمار پڑنے کے بعد پھر ہمارے جو ڈاکٹر حضرات ہیں, اچھے لوگ ضرور موجود ہیں, میں اس کے بارے میں سب کے بارے میں نہیں کہتا ہوں, لیکن بعض ایسی موجود ہیں کہ بس اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. یہ میں تو پریکٹیکلی میں نے اسپتالوں کا حال دیکھا ہے, اور اسپیشلی میں کراچی کے ساتھ ساتھ کوئٹہ کا ذکر کروں گا, وہ میں کہتا ہوں ایک بھیانک صورتحال ہے اسپتالوں کا,
خوفناک صورتحال ہے اسپتالوں کا اور خوفناک کرپشن، خوفناک دہشت گردی ہے بعض ڈاکٹروں کی، سب کی میں بات کروں، بعض ڈاکٹروں کی، اور بہت سارے لوگوں نے تو اسپتال کو بزنس بنایا، خود کچھ نہیں، عام بزنس مین ہے، اس نے اسپتال کھول کے بیٹھا ہوا ہے، خود کچھ نہیں ہے، ہوٹل توڑ کے اس کو اسپتال میں کنورٹ کر دیا، مطلب سر ہر چیز بکتی ہے، کرم بات یہ ہوتا ہے نا، وہ پیسے زیادہ مل رہے ہیں ان کو وہاں، یہاں پہ حرام خوری کی ان کو عادت پڑی ہے، ان کو ملاوٹ میں، ظلم میں، لوگوں کو بیمار کرنے میں، لوگوں کو قتل کرنے میں ان کو زیادہ مزہ آتا ہے، قیمت لگانے والا ہونا چاہیے۔ اچھے کام، آپ کو بتائیں کتنے تعداد میں اسکول کھل رہے، کم تعداد میں کھل رہے، اسپتال زیادہ کھل رہے، اور پورا افغانستان آ جاتا ہے، تین تین چھ چھ مہینے کو ان بیچاروں کو پورا ایک پورا پنڈلی بنا بھر کے دے دیتے، جاؤ کھاؤ، مرو یا زندہ رہو، میرے کیا، مجھے تو فیس دو۔ اور بہت سارے میں نے دیکھے ہیں، پھر ٹیسٹ پریکٹیکلی، میں اپنی بات کروں، اسپتال کا نام لے لوں گا، یہی کراچی میں میں گیا، یہ ٹیسٹ، یہ ٹیسٹ، یہ ٹیسٹ، دنیا بھر کے جتنی کتاب میں ٹیسٹ لکھے ہوئے سارے مجھے لکھ کے دے دیے، اور آخر میں بولے نہیں جی بس یہ دوائی کھا لو۔ اچھا وہ دوائی کا جو میں نے دیکھا، میں کراچی کے سارے بڑے سے بڑے اسٹور دیکھے، وہ دوائی نہیں مل رہا ہے، میں حیران، میں نے کون سی دوائی ہے، تو مجھے ایک اسٹور والے نے بتایا کہ جناب اس سے اس اسپتال کے برابر میں آپ چلے جو اسٹور ہو تو وہاں پہ آپ لے لیں۔ میں نے کہا یہ کیا مطلب، دوائی تو سب نے، بولے نہیں وہ سمجھا کرے، اس نے گول مول بات کی۔ میرے خیال تھا کہ میں اسی ڈاکٹر کے پاس چلے جاؤں، میں ڈاکٹر کے پاس چلا گیا، میں نے کہا جناب یہ ڈاکٹر، یہ تو میڈیسن تو پورا کراچی میں نے ٹاپ کے اسٹور دیکھے، مجھے نہیں ملے، کہ ہمارے اسٹور میں موجود ہے، وہاں سے لے لیں۔ میں نے کہا آپ کا اسٹور تو ہے ہی نہیں کوئی، آپ یقین کرے گا ہاسپٹل میں اسٹور ہی نہیں میڈیکل، وہ ایک ریسپشن بنا ہوا، اس نے دراز کھولا، اس میں دوائی نکال کے دیا۔ اس دن کے بعد میں نے توبہ کر لیا کہ میں ایسے اسپتالوں میں چلا جاؤں، تو ایسے لوگ ظالم لوگ ہیں جو انسانوں کی صحت سے کھیلتے ہیں، ان کی جذبات سے کھیلتے ہیں، یہ تو میں اٹک اٹھا اس کے پاس جا کے، اللہ کا شکر ہے میں افورڈ بھی کر سکتا ہوں، عام جو غریب لوگ ہیں ان کے ساتھ یہ ظالم لوگ کیسے کیا کرتے ہوں گے۔ میڈیسن بھی اپنی دراز میں کھول کے، کوئی میڈیکل اسٹور بھی نہیں ہے، اور چل لیبارٹری ٹیسٹ بھی اپنی پتہ نہیں جا کے، اندر سے اس نے ایک بندہ ٹائپ کر رہا ہے، او جی یہ شوگر فلانا یہ کر کے، پتہ نہیں کیا پتہ ہمیں، جب بھی ان کا میڈیسن کا یہ حال ہے، تو سوال یہ ہے کہ ایسے لوگوں کا سرکوبی کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ یقیناً حکمرانوں کی ذمہ داری، یقیناً صوبائی حکومت، وفاقی حکومت کی ذمہ داری، لیکن میں یہ اگین ہی کہتا ہوں کہ یہ ساری ذمہ داری آپ صرف چیف منسٹر اور پرائم منسٹر پہ نہ ڈالیں، یہ جو گورنمنٹ جو ملازمین ہے، یہ جو نام بیوروکریسی ہے، تو آپ ان کو بھی تو دیکھ لیں، یہ تنخواہ کس بات کے لے رہے ہیں؟ کیا چیز، قانون بھی تو اتنا اسٹرانگ ہو۔ ہاں یہ بات بھی آپ کی صحیح ہے کہ قانون میں بھی وہ دم نہیں ہے، وہ پنشمنٹ نہیں ہے جو ان کو سبق سکھا دے، پیشی پہ پیشی، پیشی والے 100 دفعہ سوچیں، 100 مرتبہ سوچیں۔ یقیناً میں کہتا ہوں، آپ کو پتہ ہے چائنا میں جو میں نے سنا ہے کہ ایک ٹھیکیدار کو 500ویں کرپشن پہ، پولیس کے سربراہ کو 500ویں کرپشن پہ، دہشت گردی دوسری علاقوں نے تو چھوڑے، ہمارے یہاں تو دہشت گردی میں بچاتے ہیں، ہمارے یہاں تو 10 قتل کرتے بچاتے ہیں، بالکل ہمارے یہاں تو تیزاب کا ایک لڑکی، میرے پاس بہت سارے تیزاب کے کیسز ہیں، تیزاب کے کیسے دونوں بیچاری آنکھیں ختم ہو گئی، 7 ماہ کا بچہ جلس کے پورا چہرہ، او بھائی نہیں دہشت گردی کا کیس نہیں ہے، او بھائی تو پھر کیا کیس ہے، اے جی ایسی پرسنل، وہ چونکہ منگیتر تھا، اور یہ، او بھائی خدا کا خوف کرو، اس سے بڑی دہشت گردی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اور دہشت گردی کا ڈیفینیشن پڑھ کے سنا رہا ہوں، دہشت گردی کا اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ سیکشن 6(1)(b) کلیئرلی یہ کہتا ہے کہ ہر وہ اقدام جس سے معاشرے میں خوف اراس پیدا ہو، ضروری نہیں قتل، ضروری نہیں کسی کا ٹانگ کاٹنا، کسی کون کا، کوئی بھی حمل، یعنی جو اسلام آباد میں ایک میاں بیوی نے جو کلاشنکوف لے رہا ہے، حالانکہ اس نے کسی کو گولی نہیں ماری ہے، کوئی زخمی نہیں ہوا، لیکن اینٹی ٹیررسٹ کیس میں وہ پسا اور وہ بھگت رہا ہے، یقیناً بالکل بھگتنا چاہیے، لیکن جب وہ کیس آ سکتا ہے تو یہ کیس کیوں نہیں آ سکتا ہے؟ تو لیکن اس کے لیے پھر قانونی پیچیدگیاں، یہ نہیں ہے شیڈول آفینس نہیں ہے، یہ نہیں وہ نہیں ہے، تو میرا سوال یہ ہے کہ جب اینٹی ٹیررس ایکٹ میں 1997 میں، آج بھی نواز شریف صاحب کا دور ہے، پہلے دور میں ایک اچھا اقدام ہے، ایک قانون آ گیا، اس قانون میں کلیئرلی یہ کہا گیا، کوئی قتل غارت نہیں لکھا ہوا ہے، صرف یہ الفاظ لکھا ہے کہ کوئی بھی ایسا جرم جو معاشرے میں خوف اراس پیدا کرے وہ انسداد دہشت گردی کے قانون کے زمرے میں آتا ہے، تو آنا چاہیے سارے، تو تیز آپ کے کیسز کیوں نہیں آ رہے؟ آنا چاہیے یقیناً، یقیناً اس فورم کے توسط سے میں وفاقی حکومت سے اور اسپیشلی سن حکومت سے یہ درخواست کروں گا کہ آپ یہ تیزاب کے سارے کیسز انٹی یہ ای ٹی اے میں آئے، دہشت گردی کے قانون میں اس کو لائے، شیڈول آفینس کے اس میں لائے،
اس پہ کوئی ادھر ادھر کی بات ہی نہیں ہونا چاہیے. تیزاب کسی نے پھینکا, اور پھر تیزاب میں یہ کہتا ہوں کہ آج کل جو ہمارے یہاں سہولت کار کا فارمولہ ہے, سہولت کار کا ڈیفینیشن ہے, وہ جو دکاندار جو تیزاب بیچ رہے, جو اس طرح جگ بھر بھر کے لوگوں کو دے رہے, وہ بھی ڈیفینیشن میں, وہ بھی سہولت کار کے طور پہ. اس کے میڈیا کی ابھی ہم بات کر رہے تھے, تو ایک اور بہت ساری ایک اور چیز ہے جو کافی لوگوں نے ہائی لائٹ کی, اور میں بھی اس بات ابھی گوشت کی ہم بات کر رہے تھے بریک پہ جانے سے پہلے, کہ جو مری ہوئی بھینسیں, گدھے, گھوڑے, اور پتہ نہیں اللہ معاف کرے کن کن چیزوں کا گوشت, کتے تک کا گوشت کراچی, لاہور, ملتان, پتہ نہیں کہاں کہاں سے اس قسم کے لوگ پکڑے گئے. آپ نے ابھی کنزیومر کرائم, تو یہ ابھی جو ابھی پچھلے میں میرا خیال میں دو چار مہینے پہلے کی بات ہے, 2000 گدوں کے کھالے جو ہے نا برامد ہو گئی, ابھی تو گوشت کے در گیا. اور یہی ہم کھا رہے ہیں, اور آپ لوگوں کو, یہ 2000 گدے جو ہے نا وہ کس کی پیٹ میں گئے, کہاں ذبح ہو گئے, کہاں بیچے گئے, مجھے نا کوئی پتہ نہیں ہے. کسی بکرے کے گوشت کے ساتھ ایک ٹکڑا اس کا بھی گیا ہو بھائی, یہ کوئی پتہ نہیں ہے. سب سے زیادہ غلیظ میرے خیال سے جب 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 اب مجھے ایک بات بتاؤ, کتے, او بھائی چلو ٹھیک ہے, وہ جو غیر ملکی ہے کتے کہتے ہیں, گدے کہتے ہیں, جو بھی کہتے ہیں, ان کی مذہب الا ہو, یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے. یہ ان کی کھالے چائنا جا رہی تھی, وہاں سے پکڑی گئی. خدا کا واسطہ, چائنا میں بھی مسلمان ہے, سب کی باتیں تو ہم نہیں کریں گے جو جن کی مذہب میں. چائنا میں بھی اچھی تعداد میں مسلمان موجود ہیں, ہندوستان میں بھی بڑی تعداد میں موجود ہیں, برطانیہ میں, رشیا میں موجود ہیں, مسلمان دنیا بھر میں موجود ہیں. ایک ملک کو ہم پورے اس طرف سے نہیں دیکھیں. اس میں جو دوسری جو کمیونٹی ہے, جو دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں, جو یہ سب کچھ کھاتے, تو ان کے لیے ضرور ایک چیز ہوگا. دیکھ کے دل بھی نہیں ہوتا ہے کھانے کا, انسان 10 بار سوچتا ہے پتہ نہیں ہم کیا کھا رہے ہیں. لیکن ہم بحیثیت اسلامی ملک, ہم بحیثیت ایٹمی طاقت, خدا کا واسطہ اس کو بدنام تو نہ کریں, دنیا کے سامنے بدنام تو نہ کریں. کہ اگر دنیا کا کوئی بھی ہوتا ہے, کوئی جالساز آتا ہے, کوئی بچوں کی ویڈیو آتے ہیں, یا کوئی اور چیز آتا ہے, اس میں پاکستان میں کسی بندے کا نام آتا ہے, ظاہری بات ہے جو کہ پاکستانی شہری ہوتا ہے تو پاکستان برابر یعنی بدنام ہوتا ہے مفت میں. اس ملک کو قائد اعظم محمد علی جناح یا ان کے رفقا نے جو قربانی دی, جو آزاد کی ہے, جو انگریزوں کی غلامی سے ہمیں ایک اسلامی فلاحی ریاست ہمیں ایک کی ہے. اور آپ کو پتہ ہے دنیا کی تاریخ میں, دنیا کی تاریخ میں ندا یہ دوسرا ملک ہے, ایک مدینہ سٹیٹ, اسلامی سٹیٹ, دوسرا پاکستان. کتنے خوش نصیب لوگ ہیں ہم کہ مدینہ سٹیٹ کے بعد دنیا کا, اس زمانے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو ایک اسلامی ریاست تھی مدینہ اسٹیٹ, اور اس کے بعد پاکستان. اور ہم اس کا نام کہاں بدنام کریں, ہم اس کا نام کہاں رسوا کریں. ہم اپنی کرتوتوں, اپنی نائلی, اپنی جرم کی وجہ سے, دو پیسے ٹکے کی وجہ سے جو اپنے بچوں کو کھلانے کے لیے, وہ ہم نہ جانے کہاں اس کو استعمال کرتے ہیں, کہاں پاکستان کو بدنام کریں. کنزیومر کے حوالے سے جو بات ایک چیز آ گئی ہے, جو ایسڈ کی ہم نے بات کی ہے, وہ بھی کنزیومر, وہ بھی دکاندار ہے جو تیزاب بیچ رہے ہیں, جو پاکستانی میں, جو پاکستان میں پاکستان کا گو کے آسکر ایوارڈ ملا ہے تیزابیت کی وجہ سے. میں اس کے اگینسٹ ہوں, کسی کو اچھا لگے یا برا لگے, ہمیں وہ ایوارڈ کوئی, ہم نے کوئی بڑی بہادر کا نہیں ملا ہے, ہمیں ایوارڈ وہ بے شرمی کا ایوارڈ ملا ہے کہ پاکستان میں کتنے ظالم لوگ ہیں, کتنے ظالم مرد ہیں. لیکن اس کے بعد مردوں کے اوپر بھی تیزاب پھینکا گیا ہے. اب اس قانون کو آپ دہشت گردی کے قانون بھی نہیں لا رہے ہو, تو خدا کا واسطہ آپ اس ملک کو کہاں لے کے جا رہے ہیں, کہاں اس کو, کہاں رسوائی میں آپ نے کیا کسر چھوڑی ہے, کو مزید کتنے رسوا کریں گے اس ملک کو, مزید کتنے لوگوں کو. دنیا میں ہے کوئی اس طرح تیزاب کی کیسز؟ آپ آس پڑوس میں دیکھ لیں, دنیا پہ نظر دوڑائیے, کیوں یہاں پہ ہو رہا ہے؟ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ ہمارے یہاں جو آپ نے سوال کیا, قانون کی کمزوری ہے, گرپ نہیں ہے. 150 سال پہلے انگریز کے دور کا قانون ہے, وہ اپلیکیبل ہے ہی نہیں موجودہ. میں بار بار کہتا ہوں مختلف چینل پہ, یہ کوئی توہین عدالت میں نہیں کر رہا ہوں, میں تو سجیشن دے رہا ہوں, میں سجیشن دے رہا ہوں, اور میں کہہ رہا ہوں کہ اس لا کو چینج کریے, یہ فیزیبل نہیں ہے موجودہ دور کے. جو میرے دادا جو قانون یا جو گھر چلاتے جس رسم سے, آج میں نہیں چلا سکتا ہوں. آج ماڈرن دور ہے, جو اس وقت میں جو مارتے تھے لوگوں کو, بچوں کو, وہ آج کل نہیں مارتے ہیں. آج کل رائٹس ہے, وومن پروٹیکشن ہے, چائلڈ پروٹیکشن ہے, ساری چیزیں ہم حوالہ دے رہے ہیں. چاہوں گی کہ آپ نے دیکھا ہوگا اکثر جب پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے والی ہوتی ہیں تو ایک دن پہلے پیٹرول پمپس بند کیے جاتے ہیں, یہ بھی تو بدماشی ہے. کیا یہ کنزیومر کرائم کے زمرے میں آتا ہے؟ یہ بھی بالکل آتا ہے. دیکھو آپ تو ماشاء اللہ کنزیومر رائٹس کی میرے خیال بڑی ایکسپرٹ ہو, بڑا آپ نے ریسرچ کی اس کے اوپر جو ہے نا. نہیں نہیں, میں مذاق نہیں کروں, واقعی بالکل اس طرح میرے بھی دیا نہیں تھا. تو اب یہ پیٹرول ہے, یہ بھی تو بدماشی, پہلی تاریخ ہے, پیٹرول ختم ہو گیا, جائے ختم ہو گیا, ان کا ٹینک بھرا ہو, کیونکہ ان کو پتا ہے پیٹرول مہنگا ہونا ہے. اب اگر 1 روپے بھی بڑھ گیا, 60,000 لیٹر ایک ٹینکر میں آتا ہے, تو 60,000 تو سیکنڈ میں آپ نے کما لیا ہے.
ये एक टैंकर की बात हम करें, उनकी जो टैंक है तो पता नहीं कितने लाख लीटर होता है। आम शहरियों को कितनी इसकी वजह से मुश्किलात पेश आ रही है, उनको किस तरीके से, मुझे समझ नहीं आ रहा। ये भी कंज्यूमर, जो लोग टैक्सी रिक्शा बस में सफर करने वाले, मुझे बताओ, चलो जो आपने बात की थी ना कंज्यूमर कोड्स के हवाले से, कंज्यूमर राइट्स के हवाले से आपने लॉ की बात की, यहाँ लॉ कहाँ एप्लीकेबल है? वो मिठाई की दुकान पे तो आपने छापा मार दिया है, ठीक है, अच्छी इकदाम है जी हाँ, लेकिन आप मुझे बताओ पेट्रोल पंप पे हमने कहाँ छापा मारा? जब ये प्राइस बढ़ जाती है या समरी चली जाती है, अवली समरी लीक कैसे होती है, ये लीक करने वाली है, डाउन लीक और पिक्चर लीक, ये वो लीक तो हमारे यहाँ तो लीक ही होती रही है। आप ये बताओ गवर्नमेंट की एक पॉलिसी है ये लीक होने, वो आज तक किसी ने बताया कि ये पेट्रोल की प्राइस अगर प्राइम मिनिस्टर या वजीर पेट्रोलियम जो है ना ये प्राइस अप्रूव करते हैं उससे पहले ये पेट्रोल पंप तक, पेट्रोल पंप छोड़ मीडिया पे आ जाती है, आम लोगों को पता चल जाता है, आम लोग जल्दी जल्दी जाके अपने टैंक भरवाते हैं कि चलो भाई पेट्रोल, हाँ जारी बात है लोगों को एक जो एक हर आदमी की वो तो नहीं है पोजीशन के कि वो जो जिस मर्जी रेट पे खरीद लिए, जारी बात है जो आम लोग नहीं खरीद सकते हैं, तो ये उसकी पकड़ का है। और फिर आप मुझे एक बात बताओ कि जब ये पेट्रोल पम्प बहुत सारी मीडिया दिखा रहे हैं कि जी पेट्रोल ख़त्म हो गया, छापा मारा किसी ने? बिल्कुल हमने, यही कंज्यूमर राइट्स वाले, यही कमिश्नर वाले, ये डिप्टी कमिश्नर वाले जो डिस्ट्रिक्ट के बादशाह बने हुए थे, आप ये बताएं उन्होंने छापा मारे, इन्होंने वहाँ पे देखा है कि जो मीडिया अधिकारी के पेट्रोल पंप है, आप जाए छापा मारे, टैंक चेक करें पेट्रोल है कि नहीं, वो तो मुकाबला हो गया होगा ना सर। बात ये है बड़े लोगों की बड़ी बात है, वो कहते हैं ना एक आम प्याज वाले के ऊपर तो आपने छापा मार दिया, ठेले वाले का तो अभी मैं पिछले दिनों में वीडियो दिया कर रहा था पुख्तनख्वा का, आपको पिशावर सिटी का बता रहे थे, वो पुलिस वाले ऐसे लाते मारा है प्याज के ठेले को और टोकरे को और टमाटर को, वो पुलिस वाला नहीं लग रहा था, अगर वो फेक वीडियो नहीं है तो अगर असली है वो पुलिस वाला नज़र भी आ रहा था, उसकी शक्ल भी नज़र आ रहा था, बाजार भी नज़र आ रहा था, पब्लिक भी नज़र आ रही थी, वो ऐसे जैसे वो इंडियन फिल्मों में जो बदमाश का रोल होता है ना वो देखे हैं कि वो बिल्कुल बस वो अगर अभी देख रहे हैं तो उसको लात मारो, उसको लात मारो, उसको थप्पड़ मारो, उसको थप्पड़ मारो, वो एसएचओ या पुलिस वाला था, वो दो पुल वाला तीन पुल वो ऐसे जा रहा था जैसे कोई फिरौन था। ओ भाई इस वीडियो का जो है किसी शेर का, आप उसकी पकड़ दकड़ का है, ओ भाई तुम्हें किसने इख्तियार दिया कि तुम लाते मारो, तुम्हें किसने इख्तियार मिले कि कोई आदमी रोड पे खड़े होकर तुम उसको थप्पड़ मारो? सर मार तो नहीं सकते, वो हाथ तो नहीं उठा सकते, मारा है ना, ये तो वीडियो आ गई ना दुनिया के सामने, सोशल मीडिया पे आ रहे, शक्ल भी है, सूरत भी है, शहर का नाम भी है, दुकानदार भी है, हर चीज़ मौजूद है, या तो कोई कह दे मुझे, समझा दे कि ये फेक है, या कोई एक्शन ले, बिल्कुल या इलेक्शन ले कोई सूबाई हुकूमत के खिलाफ, वफाकी हुकूमत ले, जिसकी भी हुकूमत है मैं नाम नहीं लूँगा, आप ले एक्शन उसके खिलाफ। तो अब ये चीज़ें जब इतनी आम हो रही है, जो बात आपने पेट्रोल पम्प की है, एक भी सारा साल पूरा पाकिस्तान में यही तमाशा लगा रहता है, पेट्रोल महंगा हो रहा है, दो रुपये समरी भेज दी है, पाँच रुपये समरी भेज दिए, पेट्रोल पंप बंद हो गए, लोग लाइन से खड़े हैं और पेट्रोल पंप वाले पेट्रोल नहीं दे रहे हैं, और भाई ख़त्म हो गया, आप छापा मार के देख ले, अगर ख़त्म होती नहीं ख़त्म तो सील कर दो, उधर सील कर दो, सबक सिखा दो, लगा दो जुर्माना, जितना मुनाफा का वो सोच रहा है, कोई मिसाल पूरे पाकिस्तान में, छोड़िए ईरानी डीजल, ईरानी पेट्रोल, उसकी बातें हम बाद में किसी प्रोग्राम में करेंगे, क्या हो रहा है, कौन कौन मुलवस है, क्या क्या है, कार है, सिलसिला चल रहा है ज़माने से, पूछने वाला नहीं है कोई, तो वो एक अलग सिलसिला है। तो कंज्यूमर का किस किस चीज़ की हम बात करेंगे जी, जाली की हम बात करेंगे, हम वेट की बात करेंगे, हम रेट की बात करेंगे, ये रेट तो सबसे वो रेट तो लोगों ने तस्लीम कर लिया कि चलो भाई दफ़ा करो, क्या करेंगे ज़्यादा। अभी पिछले दिनों में वो फ्रूट के ऊपर जो बायकॉट किया, चलो अब लोग बेचारे थक गए भाई, चलो बायकॉट ही कर दो, अब क्या करेंगे आप, टमाटर प्याज का बायकॉट तो नहीं कर सकते, उसके बगैर सालन बनता ही नहीं है, फ्रूट से तो आप बायकॉट कर लेंगे, एक अच्छा एकदम है, सोशल मीडिया में लोगों ने उजागर किया, अब लोग मजबूर हो गए, अब प्याज टमाटर का बायकॉट तो नहीं कर सकते, घी का बायकॉट तो नहीं कर सकते, दूध का बायकॉट तो नहीं कर सकते, चलो गोश्त कर लेंगे, ना सही गोश्त, सब्जी सही, दाल सही, और दाल का बायकॉट कैसे करेंगे, वो भी तो जाली है, वो भी तो मिलावट है, सब्जी है वो भी तो केमिकल के पानी से, ये आए दिन ये आपकी मीडिया दिखा रही है, ये फैक्ट्री के केमिकल के बहते हुए पानी में, और उसी से वो जो और केमिकल, और जो बता रहे थे मीडिया में बहुत सारी चैनल में कि वो केमिकल डाल के तो वो और फ्रेश लगते हैं, ये भी तो एक बंदे से भी हमारी कि वो केमिकल से तो कम से कम मुरझाना चाहिए, और फ्रेश हो जाता है, तो फिर लोग भी कर रहे हैं सब्जियों में, हाँ वो मुझे अब बताओ ये चीज़ें हो रही है कि जब आप केमिकल की सब्जी लोगों को खिला रहे हो,
آپ ملاوٹ پتھروں سے اور اسی چیزوں سے اینٹوں سے بھرے ہوئے مثالیں آپ لوگوں کے لا رہے ہو تو پھر یہ معدے کے ڈاکٹر تو پھر بہت زیادہ ہونا چاہیے. اور یقیناً ہے میرے چھوٹے بھائی کا معدے کا پرابلم ہے, پچھلے ایک ہفتے سے میں دیکھ رہا ہوں میڈیسن گا رہا ہے, ڈاکٹر کے پاس آ رہا ہے جا رہا ہے. کیا یہی چیزیں ملاوٹ ہے سارا, چاروں طرف ملاوٹ ہے, ہر طرح ہر چیز میں ملاوٹ ہے, پانی میں ملاوٹ ہے, آپ نام تو لو جس میں ملاوٹ ہے, ایون کہ میں کہتا ہوں کہ زہر میں ملاوٹ ہے. بالکل زہر میں ملاوٹ ہے. اب یہ جو مچھر مار دوائی ہے اسپرے کرو, مچھر کو اثر نہیں ہوتا ہے. یقین کریں گے میں نے اسپرے مارا مچھر کو, وہ ایسے ہی اڑ رہے, پتہ ہی نہیں چل رہا ہے. تو جب زہر میں ملاوٹ ہے تو باقی کھانے پینے چیزیں میں تو ملاوٹ نہیں ہے. کے لیے کہا جا رہا ہے, عوام کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ میں صرف اتنا کہوں گا گورنمنٹ کے اداروں سے کہ خدا را یہ ملاوٹ, یہ حرام خوری آپ کی توسط سے, آپ کی غفلت سے, آپ کی کوتاہی سے عوام کے پیٹ میں تو جا رہے ہیں, لیکن یہ آپ کے اپنے بچے بھی کوئی جنت سے نہیں آ رہے, ان کے لیے فروٹ, ان کے لیے سبزی, اور وہ بھی انہیں میں, تو آپ کم از کم اپنے بچوں کا خیال رکھیں. اور پھر گورنمنٹ کے جو ادارے ہیں ان سے بھی یہ بھی کہوں گا کہ آپ یہ چاپا دکھاوے کے لیے نہ ماریں, یہ چاپا آپ سارا سال مارتے رہیں اور ایسی پنشمنٹ دیں. میں عدالتوں سے بھی درخواست کروں گا ان کے کیسز میں ایسی سزا دیں تاکہ کسی کو جرت نہیں ہو سکے کہ انسانوں کے جسم سے, ان کی زندگی سے وہ کھیلے. اور ساتھ ساتھ آخر میں میں یہی کہوں گا کہ اگلا شو انشاءاللہ پھر ہمارا عید کے بعد ہوگا, اسی لیے میں تمام پاکستانیوں کو اور تمام دنیا بھر میں مسلمانوں کو اور بزنس پلس کے ویورس کو اور بزنس پلس کی تمام جو اسٹاف ہے ان کو ایڈوانس عید مبارک. اور میری طرف سے بھی ناظرین بزنس پلس ٹی وی اور ذائقہ ٹی وی کی طرف سے تمام دیکھنے والوں کو, سب پاکستانیوں کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک. پھر ملاقات ہوگی عید کے بعد ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک مجھے اور مندخل صاحب کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, خدا حافظ.